बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान इलेक्शन सेल। दोस्तों, आज की पाकिस्तान इलेक्शन सेल की वीडियो में बात होगी ज़िला सियालकोट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के हवाले से जिन्हें इमरान खान की जानिब से टिकट जारी किए गए, और आपके सामने हम रखेंगे 2018 के नताइज और फिर उनकी रोशनी में जो इस मरतबा उम्मीदवार हैं वो किस कारकर्दगी का मुजाहरा कर पाएंगे। तो दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि ज़िला सियालकोट में है पंजाब की सूबाई असम्बली की कुल 11 नशस्तें, और ये बनती हैं जनाब PP 37 से लेकर जनाब PP 45 तक, माफ़ कीजिएगा PP 35 से लेकर PP 45 तक ये 11 नशस्तें हैं। 11 नशस्तें हैं सियालकोट की पंजाब की सूबाई असम्बली के अंदर। और इस मरतबा अगर जायज़ा लिया जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो उम्मीदवार सियालकोट ज़िला से मैदान में उतारे हैं तो उनमें है जनाब PP 36, माफ़ कीजिए PP 35 सियालकोट से सईद भल्ली साहब, और इससे पहले सईद भल्ली PP 38 से उम्मीदवार थे। कन्फ्यूजन का शिकार आपने नहीं होना क्योंकि हलकों के नंबर कुछ आगे पीछे हुए हैं। और PP 37 से जनाब PP 36 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं एहसन भरियार। PP 37 सियालकोट 3 से चौधरी मोहम्मद इखलाक, जो कि पिछली मरतबा PP 36 से उम्मीदवार थे। और जनाब PP 38 से उस्मान डार को मैदान में उतारा गया है। उस्मान डार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमा, और इस मरतबा इमरान खान ने उन्हें उतारा है सूबाई असम्बली के आम इंतखाबात में। इसकी वजह क्या है आगे चलकर आपको बताते हैं, क्योंकि पिछला इलेक्शन वो कौमी असम्बली का लड़े थे, और लड़े थे जनाब सियालकोट के NA 73 से, और उन्होंने ख्वाजा आसफ़ के साथ ज़बरदस्त मुकाबला किया था। और ख्वाजा आसफ़ ये नशिस्त तकरीबन कोई 1000 से ज़ायद, चंद कोई 1500 के करीब वोटों से ये नशिस्त जीते थे। और ज़राए का ये दावा है कि उसके पीछे उनकी वो टेलीफोन कॉल थी जो रात गए उन्होंने जनरल बाजवा को की, और उस्मान डार के हवाले से कहा जाता है कि वो ये नशिस्त जीत चुके थे, लेकिन धांधली से ये नशिस्त नून लीग को दी गई थी। PP 39 सियालकोट से 5 से जनाब उमर जावेद घुमन इस मरतबा उम्मीदवार। PP 40 सियालकोट 6 से तनवीरुल इस्लाम साहब। PP 41 सियालकोट 7 से एहसन अब्बास साहब। PP 42 सियालकोट 8 से बाऊ रिजवान, और बाऊ रिजवान इससे पहले भी काफ लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ चुके, और बाऊ रिजवान उस वक्त PP 41 से इलेक्शन लड़े थे। PP 43 से वकास इफ्तिखार साहब। PP 44 से अजीम नूरी घुमन साहब, और जनाब PP 45 से सियालकोट से जनाब BR जमशेद साहब जो लिस्ट के अंदर नाम है। और अब अगर हम बड़े आपको लेकर चलें 2018 के इंतखाबात की जानिब, उनके नताइज आपके सामने रखें, और फिर वापस इन उम्मीदवारों की तरफ आते हैं कि ये किस कारकर्दगी का मुजाहरा करने जा रहे हैं। तो जनाब सियालकोट के हल्का PP 35 जो 2018 में था, वहाँ से नवाज लीग के आरिफ इकबाल ने हासिल किए थे 46,370 वोट। अच्छा, नताइज की तरफ जाने से पहले मैं आपको बताऊं कि जो सियालकोट के 11 हल्के थे और अब भी हैं, 2018 के इंतखाबात में यहाँ से मुस्लिम लीग नवाज ने हासिल की थी 8 नशिस्तें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिस्से में आई थी सिर्फ एक नशिस्त। एक नशिस्त काफ लीग ने जीती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत से, और एक जगह पर आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो PP 39 से कामयाब हुए थे। उनकी तफसीलात भी बताते हैं। यानी 11 में से 8 नशिस्तें नवाज लीग जीत गई थी, सिर्फ एक नशिस्त PTI के हिस्से में आई थी, एक काफ लीग के। और इस मरतबा सूरत हाल है जनाब इंतहाई दिलचस्प और सनसनीखेज, लेकिन पहले गुज़श्ता इलेक्शन के नताइज। PP 35 आरिफ इकबाल नवाज लीग के 46,370 वोट लेकर वो जीते थे, और मिर्ज़ा दिलावर बेग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 33,887 वोट उन्होंने हासिल किए। 13,000 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये नशिस्त हार गई थी। अगला हल्का जनाब उस वक्त था 2018 में PP 36, जहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मोहम्मद इखलाक साहब जो हैं वो मैदान में थे। इस मरतबा उन्हें PP 37 से उतारा गया है। PP 36 से तहरीक इंसाफ के गुलाम के मोहम्मद इखलाक साहब इलेक्शन जीत गए थे 51,496 वोट लेकर, और नवाज लीग के मोहम्मद अकरम 42,499 वोट ले सके थे। यानी तकरीबन 9,000 की लीड के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नवाज लीग को शिकस्त दी थी, और ये वो वाहिद नशिस्त थी गुज़श्ता इलेक्शन के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती थी। PP 37 से आगे का जो फ़र्क है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि बड़ा टफ मुकाबला हुआ था। PP 37 ख्वाजा मंशा भट्ट नवाज लीग के 50,890 वोट लिए थे, और मोहम्मद आशिक तहरीक इंसाफ के 46,552, यानी PP 37 तकरीबन 4,000 की लीड के साथ तहरीक इंसाफ हारी थी। PP 38 से नवाज लीग के उम्मीदवार थे खुश अख्तर सुबहानी,
اور 57,636 ووٹ انہوں نے لیے تھے۔ سعید احمد بھلی تحریک انصاف کے 40,575 ووٹ انہوں نے لیے، تقریباً 15,000 سے ہارے۔ اس مرتبہ سعید احمد بھلی کو پی پی 35 پر اتارا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے۔ پی پی 39 آزاد امیدوار لیاقت علی 30,891 ووٹ، دوسرے نمبر پر مرزا الطاف نواز لیگ 30,770 ووٹ، تیسرے پر آزاد 20,524، اور اس کے بعد کہیں جا کے پاکستان تحریک انصاف 18,907، یعنی سیف علی خان خاصا پیچھے رہے تھے۔ اس مرتبہ سیف علی خان صاحب جو ہے ان کو ٹکٹ نہیں دیا گیا۔ پی پی 40 سے رانا محمد افضال نواز لیگ کے 52,577 ووٹ لے کر وہ کامیاب قرار پائے تھے۔ چودھری امجد علی باجوہ پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے حاصل کیے تھے 36,209 ووٹ، اور یہ نشست تحریک انصاف تقریباً 16,000 کی لیڈ کے ساتھ ہار گئی تھی۔ اور جناب پی پی 41 باؤ رضوان کاف لیگ کے تھے، 32,677 ووٹ انہوں نے حاصل کیے، جیت گئے تھے۔ اور ان کے مقابلے میں جناب عطاء الاحسن نواز لیگ کے 26,869 ووٹ، یعنی 6,000 سے کاف لیگ یہ نشست جیتی تھی، پاکستان تحریک انصاف کی حمایت تھے۔ اور باؤ رضوان جو پی پی 41 پر الیکشن لڑے تھے، اس مرتبہ باؤ رضوان پی پی 42 پر پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ سے مقابلے کے اندر میدان میں موجود ہیں۔ پی پی 42 اگلا حلقہ سیالکوٹ کا، جناب یہاں سے میاں ذیشان رفیق نواز لیگ کے 52,630 ووٹ لے کر جیت گئے تھے۔ چودھری صداقت علی پاکستان تحریک انصاف کے 30,101 ووٹ انہوں نے لیے، 22,000 کی لیڈ کے ساتھ نون لیگ نے یہ نشست جیتی۔ اگلا حلقہ پی پی 43 چودھری نوید اشرف نواز لیگ کے 55,555 ووٹ انہوں نے لیے، اور ناصر محمود چیمہ پی ٹی آئی کے 37,287 ووٹ لے کر یہ نشست ہار گئے تھے۔ تحریک انصاف تقریباً ہاری تھی 18,000 کی لیڈ سے۔ اگلا حلقہ جناب پی پی 44 ارشد جاوید وڑائچ نواز لیگ کے 58,041 ووٹ لے کر یہ نشست جیت گئے تھے۔ چودھری عظیم گھمن صاحب پی ٹی آئی کے 45,818 ووٹ انہوں نے لیے تھے، اور اس مرتبہ پی پی 44 پر عظیم نوری گھمن، یہ آپ ہمیں بتائیں گے عظیم نوری گھمن اور چودھری عظیم گھمن ایک ہی شخصیت ہے یا یہ ان کے رشتہ دار ہیں؟ آپ ہمیں اس حوالے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تحریک انصاف یہ 13,000 کی لیڈ کے ساتھ یہ نشست ہار گئی تھی۔ اگلا حلقہ جناب پی پی 45 رانا عبدالستار، جی ہاں، نواز لیگ کے امیدوار 53,767 ووٹ لے کر کامیاب قرار پائے تھے، اور ملک جمشید غیاث پاکستان تحریک انصاف کے 35,946 ووٹ انہوں نے لیے تھے، اور تقریباً یہ نشست بھی تحریک انصاف 18,000 کے قریب لیڈ سے ہار گئی تھی۔ اور اس مرتبہ پی پی 45 پر بی آر جمشید نام لکھا ہوا ہے، پچھلی دفعہ ملک جمشید غیاث، کیا یہ وہی امیدوار ہیں یا مختلف ہیں؟ اس حوالے سے بھی آپ آگاہ کریں گے۔ تو جناب نتائج جو حتمی رہے تھے وہ کچھ یوں تھے کہ نون لیگ 8 نشستیں 11 میں سے، پاکستان تحریک انصاف صرف 1 نشست جیت پائی تھی، 1 کاف لیگ پی ٹی آئی کی حمایت سے، 1 آزاد۔ اس مرتبہ ہے جناب صورتحال انتہائی دلچسپ اور سنسنی خیز، کیونکہ ضلع سیالکوٹ سینٹرل پنجاب میں ہونے کے باعث مانا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نواز کا گڑھ ہوگا، اور اب تک گزشتہ 1 برس کے دوران پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ میدان میں جس کارکردگی کا مظاہرہ جو ہے وہ کر چکی ہے، عمران خان کے بڑے بڑے جلسے، ریلیاں، اور پھر عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ، تمام تر سرویز اس بات کی جانب اشارہ کر رہے کہ عمران خان 2/3 اکثریت سے 2023 کے الیکشن میں واپس پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر آ سکتے ہیں۔ اور اس مرتبہ جو سرویز لیٹسٹ ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ان 11 حلقوں میں سے 7 حلقوں پر نون لیگ کے اوپر لیڈ لیے ہوئے ہے۔ 4 ایسے حلقے ہیں جہاں پر بظاہر آج کے دن تک نون لیگ کو جو ہے وہ برتری حاصل ہے، لیکن بہتر کمپین کی صورت میں ایک مزید حلقہ پاکستان تحریک انصاف کی جولی میں گر سکتا ہے، جہاں پر نسبتاً کلوز کنٹیسٹ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے۔ اور اب اگر ذکر ہو جائے عثمان ڈار کا کہ عثمان ڈار نے آخرکار یہ فیصلہ کیوں کیا، تو یہ فیصلہ ہے جناب ہمارے ذرائع کے مطابق عمران خان کا۔ اہم ترین کھلاڑی کے طور پر عثمان ڈار صاحب کو اس مرتبہ اتارا گیا ہے پی پی 38 سے، اور عثمان ڈار کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ جڑے رہے گزشتہ پورے 1 سال کے ساتھ، جو ہے وہ 1 سال سے ان کے اوپر کیسز، ٹھیک ہے، اور جناب علی ان کے اوپر دباؤ اور ان کے خلاف کارروائیاں، لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے رہے، اور عمران خان کے اہم کھلاڑی ہونے کے ناطے، جی ہاں بالکل اہم ترین خبر کہ عمران خان انہیں اگلے پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے طور پر بھی دیکھ رہے ہیں، اور یہ یقیناً پاکستان تحریک انصاف کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے
جو حریف ہیں ان کے لیے ایک بڑا سیاسی سرپرائز ثابت ہوگا، کیونکہ عثمان ڈار جو ہیں وہ خواجہ آصف کو تقریباً ہرا چکے تھے پچھلا الیکشن، لیکن ان کے خلاف دھاندلی ہوئی اور اس مرتبہ عثمان ڈار ایک مضبوط امیدوار وزیراعلیٰ پنجاب کے طور پر سامنے آ رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔